دریائے رائن جو ہے نا جی یہ ڈوزلڈورف اور پورے جرمنی میں سے گزرتا ہے اور یہ انتہائی خوبصورت دریا ہے اور اس کی ایک بڑی لمبی تاریخ ہے، بلکہ یہ جرمنی کا کسی وقت اور ابھی بھی ٹرانسپورٹ کا بہترین ذریعہ ہے اور سستا ترین ذریعہ ہے۔ اور یہاں خوبصورتی یہ ہے کہ ان لوگوں نے دریاؤں کو کنٹرول کیا ہوا، تو کنٹرول کر کے پانی کا لیول ایک سطح پہ رکھ کے اس میں شپ وغیرہ چلاتے ہیں، جہاں کہیں زیادہ ڈنوان ہو جائے وہاں انہوں نے شپس کے لیے ایکسٹرا وہ ایک کہہ لیں کمرہ نما حصہ بنایا ہوتا ہے، اس میں شپ کو داخل کر کے اس کا پانی پمپ کر کے نیچے اتارا جا سکتا ہے اور پھر پانی نکال کے اس کو پانی پمپ کر کے اوپر کیا جا سکتا ہے اور پھر نکال کے نیچے کیا جا سکتا ہے۔ اس طرح سے بہت خوبصورت طریقے سے انہوں نے تمام دریاؤں کو، یہ رائن مائن دو نام ایک کافی سارے دریا ہیں یا جس طرح ہمارے پنجاب، کیا یہ بات درست ہے کہ یہ یورپ کا سب سے بڑا دریا ہے؟ جی یہ درست ہے، یہ درست ہے۔ تو اس دریا یہ کتنا لمبا ہوگا، کہاں سے نکلتا ہے اور کہاں جاتا ہے؟ یہ دریائے رائن جو ہے یہ آلینڈ سے شروع ہو کر جرمنی، جرمنی سے آسٹریا، سلواکیا کو بھی ٹچ کرتے ہوئے ہنگری جا کر اس کا اختتام ہوتا ہے۔ اور کتنے کلومیٹر لمبا ہے جی یہ؟ 1233 کلومیٹر، 1233 کلومیٹر اس کی ٹوٹل لمبائی ہے۔ عالم چودھری صاحب، آپ کے خیال میں یہ دریا آپ کو کیسا لگا؟ یورپ کے دریاؤں کا سب سے بڑا دریا ایسے کہہ رہے ہیں جی، یہ دریا انتہائی خوبصورت بھی ہے اور سب سے بڑا بھی ہے۔ آپ کے شہر میں بھی تو ایک دریا سین ہے جی، وہ بھی تو بہت خوبصورت کہتے ہیں لوگ، وہ اس سے چھوٹا ہے؟ جی وہ اس سے چھوٹا ہے، وہ سین جو ہے اس سے چھوٹا ہے، یہ اس سے بڑا دریا ہے اور بہت خوبصورت ہے یہ۔ آپ جناب والا لیاقت صاحب، جی سر، آپ فرمائیے آپ کو یہ دریا کیسا لگا؟ مجھے تو انتہائی خوبصورت لگا جی، میں نے تو اس میں ایک دو دفعہ سفر بھی کیا چھوٹی بوٹ پہ۔ اچھا، اور یہاں سے کلون تک اور کلون سے ڈیزلڈورف سے مولائے مندار روا، اچھا، یہ تقریباً کوئی ایک گھنٹہ 25 منٹ کا جی یہ شپ پہ جاتے ہیں، اور اس کی ٹکٹ بھی بڑی معقول ہے۔ اچھا، ہاں، اور یہاں سے کلون ایک بہت خوبصورت شہر ہے انٹرنیشنل سٹی، اچھا، جرمنی کا، وہاں بھی اس شپ پر جا سکتے ہیں اور بڑا انجوائمنٹ کرتا ہے، اس ویدر میں تو بہت اچھا لگتا ہے جی، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ سامنے دیکھیں وہ جا رہا ہے، وہ شپ وہ کلون جا رہا ہے وہ سامنے، اور ہے بھی جرمنی۔